बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअ व अमलन मुतक़ब्बला व रिज़्क़न तय्यिबा रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल ख़ैर अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन. So first of all पहले तो लास्ट वीक क्लास नहीं हो सकी, उसके मैं अपोलोजाइज करती हूँ, कुछ तबीयत नहीं ठीक थी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने ये मौका दिया है कि ये एक एक्स्ट्रा दिन आप लोग अवेलेबल थे, तो वी आर एबल टू टेक दिस क्लास. इंशाल्लाह थर्सडे की क्लास अपनी जगह उसी तरह होगी जिस तरह रेगुलर होगी इंशाल्लाह. थोड़ा सा रिव्यू कर लेते हैं क्विकली कि लास्ट उसमें किया क्या था हमने. अरब जैसे कि हम पढ़ रहे थे कि अरबिक में 3 तरह के लफ्ज़ आपको कहने हैं, कलमात हैं जिनमें इस्म हर्फ या और उनको इस्म हर्फ फ़ेल कहा जाता है. इस वक्त हम डिटेल में जो है वो इस्म कर रहे हैं. इस्म जो है बेसिकली आप समझ लो कि सबसे ज़्यादा बड़ा टॉपिक जो है वो इस्म ही है. तो इसलिए वंस वी आर डन थ्रू गोइंग थ्रू इस्म, तो फिर ये इंशाल्लाह बाकी चीज़ें जो हैं वो इतनी डिफ़िकल्ट नहीं लगेंगी बिल्कुल. तो इस्म है किसी भी चीज़ का, जगह का नाम, कोई ख्याल. इसमें सिफ्त भी आ जाती है जिसको एडजेक्टिव कहते हैं, इसमें एडवर्ब्स भी आ जाते हैं. ये तमाम चीज़ें इस्म में आती हैं. फिर हर्फ जो है वो जिनको इंग्लिश में आप कह लो कि पार्टिकल्स कह लें या प्रपोजिशंस कह लें, लेकिन अरबिक में मतलब उनका काम उन इंग्लिश के पार्टिकल्स या प्रपोजिशन से थोड़ा ज़्यादा होता है. वो भी इंशाल्लाह हम देखेंगे. उनका अपना कोई अकेले मीनिंग नहीं निकलता. हरूफ जो है वो मुख्तलिफ पार्ट्स ऑफ द सेंटेंस को ज्वाइन करने के लिए यूजुअली काम आते हैं. और फिर फ़ेल है जो हम इंशाल्लाह लेटर ऑन देखेंगे. फ़ेल का मतलब कोई भी एक्शन, कोई काम जो हो रहा है या हो चुका है या आगे होगा, ये तमाम जो है इसको फ़ेल कहते हैं. तो इंशाल्लाह अभी हम इस्म की डिटेल जो कर रहे हैं, तो इस्म की 4, हर इस्म की कोई भी इस्म आप मुसहफ खोलेंगे और उसमें आपको कोई भी इस्म नजर आ रहा है जो अभी हम पहचानने की भी उसकी हम प्रॉपर्टीज देखेंगे जिससे कि पहचाना जाएगा इस्म. तो हर इस्म की 4 प्रॉपर्टीज होंगी. यू हैव टू नो दोज 4 प्रॉपर्टीज. अभी हम पहली प्रॉपर्टी हमने शुरू की है जिसको कहते हैं एराब, इन इंग्लिश में स्टेटस. और चौथी बाकी 3 प्रॉपर्टीज कौन कौन सी हैं? जिन्स, अदद और किस्म. जिन्स इज जेंडर, अदद इज नंबर एंड किस्म इज टाइप. इसमें ये हम आहिस्ता आहिस्ता ये जो बाकी तीनों हैं जैसे कि जेंडर, नंबर और टाइप, दे आर स्टिल आप कह लो कि स्मॉलर कैटेगरीज. एराब जो है, स्टेटस जो है, ये इजी है समझने में. और वंस यू मतलब आपको ये क्लियरली समझ आ जाता है तो काफ़ी सारी चीज़ें आपकी इजी हो जाती हैं. तो इसमें हमने जो पहला स्टेटस किया था वो हमने, और रफ़ा क्या है कि हर जुमले में कोई एक काम करने वाला होता है, किसी पे काम किया जाता है और कोई एक्शन होता है. ये तमाम चीज़ें मिलके एक सेंटेंस बनाती हैं. तो इस्म के स्टेटस का या एराब का मतलब ये है कि वो इस्म इस जुमले में क्या कर रहा है, उसका काम क्या है. और अरबिक में और बाकी लैंग्वेजेस में डिफरेंस ये है कि आप वर्ड को कहीं भी प्लेस कर सकते हो उस सेंटेंस के अंदर, उससे मीनिंग में कोई फर्क नहीं आएगा, कोई फर्क नहीं पता चलेगा. लेकिन जो चीज से आपको पता चलेगा कि ये इस्म इस वक्त इस जुमले में क्या कर रहा है, वो उसके ऊपर जो हरकत है या उसका जो स्टेटस है. यानी मैं जैसे मैंने पहले भी एग्जांपल दी थी कि उर्दू में जब हम कहते हैं कि जी आप कोई भी इसमें अहमद ने आमिर को धक्का दिया. अब इसमें अहमद इज द डूअर ऑफ एक्शन एंड आमिर को धक्का दिया गया, यानी उस पर एक्शन हुआ. अब अगर मैं नामों को स्विच कर दूं, आमिर की जगह अहमद कर दूं और अहमद की जगह आमिर कर दूं, तो पूरा मीनिंग चेंज हो गया. आमिर ने अहमद को धक्का दिया. अब इसमें करने वाला कौन हो गया? आमिर हो गया, और जिसको धक्का दिया गया वो अहमद हो गया. अरबिक में इस तरह नहीं है. अरबिक में आपकी जो एराब हैं वो डिटरमिन करते हैं कि आप क्या कर रहे हो. तो अगर एक मरफू एराब के साथ यानी रफा के साथ एक इस्म है, उसको मैं कहीं भी जुमले पे लिख दूं, मतलब उसका यही निकलेगा कि काम करने वाला यही है. चाहे वो जुमले के शुरू में आए, जुमले के मिडल में आए, जुमले के एंड में आए, उसका ताल्लुक पोजीशन से नहीं होता. बस ये चीज दिमाग में बहुत जरूरी है रखनी. तो ये 3 स्टेटसेस होते हैं और ये डिपेंड करते हैं कि इस्म जो है उस जुमले में काम क्या कर रहा है. तो पहला स्टेटस जो हमने किया था रफा, जिसको कहते हैं डूअर. डूअर मीन्स कि जो एक्शन करने वाला है. तो जिस हमने एग्जांपल दी थी, आई एट टू मच चॉकलेट. अब इसमें पहले हमने आइडेंटिफाई करना है कि एक्शन क्या हो रहा है. एक्शन है एट यानी खाया,
اب دیکھنا ہے جب ایکشن آپ کو مل گیا جملے میں, اب آپ نے دیکھنا ہے کہ وہ ایکشن کر کون رہا ہے, تو وہ ہوگا ڈوئر. تو یہاں پر آئے, تو اب آئے جو ہے جب عربک میں یہ لکھا ہوا ہوگا تو آئے کا اسٹیٹس کیا ہوگا, رفع ہوگا. اچھا یہ جو ورڈ آپ انک میں دیکھ رہے ہو میں نے لکھا ہوا مرفوع, بیسیکلی یہ کہنا یعنی انگلش میں جیسے آپ کہو گے نا کہ دس اسم از رفع, اس پورے جملے کی جگہ اگر میں کہہ دوں کہ دس از مرفوع اسم, تو یہ مرفوع کا یہ مطلب بیسیکلی دونوں انٹرچینجبلی یوز کر سکتے ہیں آپ, یہ کوئی نیا ورڈ نہیں ہے. مائی ٹوتھ از ایکنگ, اس میں اب پہلے آئیڈینٹیفائی کیا ہم نے کہ ایکشن کیا ہے, ایکشن تھا ایکنگ. اب کس میں درد ہو رہا ہے, دانت میں. دیٹ مینس کہ ایکشن جو کر رہا ہے وہ دانت کر رہا ہے. کبھی کبھی ہم جلدی میں مائے کو بھی ایک دم فوکس کر لیتے ہیں, نو مائے نہیں, ٹوتھ. تو پھر اب ٹوتھ از دا ڈوئر, تو ٹوتھ جو ہے وہ رفع کی, اس کا اعراب کیا ہوگا, اس کا اسٹیٹس کیا ہوگا, رفع. The dentist gave me a filling. اب ایکشن کیا ہے, gave me a filling, so gave is the action. کس نے کیا یہ ایکشن, ڈینٹسٹ نے کیا, تو ڈینٹسٹ کا اسٹیٹس کیا ہوگا, مرفوع ہوگا, یعنی کہ یہ رفع کے اسٹیٹس میں ہوگا. تو یہ پھر انہوں نے آگے یہ آپ کو, میں نے جو بات میں نے بولی اب آپ کو یہ لکھا ہوا بھی نظر آ گیا کہ پہلے آئیڈینٹیفائی دی ایکشن اینڈ دین آسک یور سیلف ہو از ڈوئنگ دی ایکشن, کون یہ ایکشن کر رہا ہے. ٹھیک, اور کیا کہتے ہیں اگین جس طرح ہم نے ایگزامپلس میں بھی دیکھ لیا, اوپر ہم نے دیکھا کہ دانت جو ہے وہ کہ مطلب اٹس اے نان ہیومن تھنگ, تو ضروری نہیں ہے کہ کوئی انسان کوئی ایکشن کر رہا ہوگا, کوئی چیز بھی ہو سکتی. میرے پیر میں درد ہو رہا ہے, اب درد کا ہونا کہاں ہو رہا ہے, میرے پیر میں, تو پیر ایکشن کر رہا ہے. سو ضروری نہیں ہے کہ کوئی انسان ہو. تو ایک اسم اس کا بائی ڈیفالٹ یعنی کہ ایک اسم کو رفع کے اسٹیٹس میں ہونا چاہیے. اگر وہ آپ کو رفع کے اسٹیٹس میں نظر نہیں آئے گا, that means there is a reason, اور پھر ہمیں وہ ریزن ڈھونڈنا ہوگا. لیکن بائی ڈیفالٹ اس کو رفع ہی ہونا چاہیے. اوریجنل اسٹیٹس آف این اسم از رفع. ٹھیک, تو اس کا ہم کیا کہتے ہیں, انہوں نے یہاں پر لکھ دیا the way you say in the رفع status in Arabic is مرفوع. بس یہ یاد کرنے کہ مرفوع کیا ہوتا ہے. دوسرا اسٹیٹس ہے ڈیٹیل کا, اس کو کہتے ہیں نسب. نسب اب یہ ڈیٹیل کیا ہے کہ جو ایڈیشنل انفارمیشن اباؤٹ دی ایکشن, یعنی جب آپ نے اس میں ایکشن کو آئیڈینٹیفائی کر لیا سینٹینس میں, آپ نے اسم کو یعنی کہ جو ڈوئر ہے اس کو آئیڈینٹیفائی کر لیا, جو کچھ باقی بچا ہوا ہے وہ اس سینٹینس میں ڈیٹیل ہے. سو اگین 2 اسٹیپ پروسیس کیا ہے, فائنڈ دا ایکشن اینڈ دا ڈوئر, ایوری تھنگ ایلس ان دا سینٹینس از اے ڈیٹیل. اس کے علاوہ جو بچ جائے گا وہ ڈیٹیل ہو گیا. ابھی انہوں نے بڑا اچھا ایک ایگزامپل دیا ہوا ہے. Muhammad ate chocolate at home yesterday happily because he was hungry. اب پہلے تو ہم نے ایکشن کو ڈھونڈا, ایکشن کیا تھا یہاں پر, ایٹ, یہ کھانا. اب اس ایکشن کو کیا کس نے تھا, محمد. تو محمد کا اسٹیٹس کیا ہوگا, رفع ہوگا. ایٹ تو فعل ہے, وہ تو ابھی ہم کر ہی نہیں رہے. اب اس سے ہٹ کے باقی سارا کچھ جو ہے وہ ایک ڈیٹیل ہے, بہت ساری ڈیٹیلز ہیں. تو یہ آپ کو عربک میں نسب کے اسٹیٹس میں ملیں گی. وہ بھی ہم دیکھتے ہیں کہ یہ اسٹیٹس ریپرزینٹ کس طرح ہوتا ہے. ابھی صرف آپ لفظوں کو غور کر کے لفظ کو یاد کر لیں کہ جو ڈوئر کا اسٹیٹس ہوتا ہے وہ رفع ہوتا ہے, ڈیٹیل جو ہوتی ہے وہ نسب کی حالت میں ہوتی ہے, نسب کا اسٹیٹس ہوتا ہے اس کا. تو اس میں اب یہ چاکلیٹ ڈیٹیل ہے, ایٹ ہوم ڈیٹیل ہے, یسٹرڈے ڈیٹیل ہے, ہیپیلی ڈیٹیل ہے, بیکاز اینڈ ہی واز ہنگری, یہ سب ڈیٹیلز ہیں. اب ڈیٹیل بھی جیسے وہ ہوتا ہے نا, اگر آپ کو کچھ پہلے بھی آپ نے اسکول میں بھی شاید پڑھا ہوگا, جب ہم کبھی انگلش میں کوئی اسٹوری لکھنی ہوتی تھی تو وہ ہمیں کہا جاتا تھا کہ وہ آپ جو ڈبلیوز ہیں کہ ہو, وائی, ویئر, واٹ, یہ ساری چیزیں تو بیسیکلی وہ ڈیٹیلز ہوتی ہیں. انشاءاللہ ہم جب آگے فیل کو کریں گے تو اس میں ہم یہ زیادہ ڈیٹیل میں کریں گے کہ یعنی کون کون سی طرح کی ڈیٹیلز ہو سکتی ہیں. Detail is always in the nasab status. The way you say in the nasab status in Arabic is mansoob. جس طرح رفع کے اسٹیٹس میں کوئی چیز ہے, کوئی اسم ہے, تو آپ اس کو کیا کہتے ہیں, مرفوع. اور جو نصب کے اسٹیٹس میں کوئی چیز ہے, کوئی اسم ہے, تو اس کو آپ کہیں گے منصوب. بس یہ چیز صرف یاد رکھنی ہے. ٹھیک, کہ رفع کے اسٹیٹس میں کوئی ہے تو وہ مرفوع ہے, نصب کے اسٹیٹس میں کوئی ہے اسم تو وہ منصوب ہے. اینڈ اٹس ویری سمپل, وہ اسی سے ملتا وہی بنتا ورڈ ہے, مرفوع اینڈ منصوب. یہ ہو گیا سیکنڈ ہمارا. ان سب کے ایگزامپلس ہم ابھی دیکھیں گے, ابھی صرف آپ اس کی ڈیفینیشن پہ فوکس کریں. سو اینی کوشچن ریگارڈنگ یہ جو ہم نے ڈیٹیل والا کیا ہے نصب کا, کوئی کوشچن جو کلیئر نہ ہو؟
कोई टॉपिक, कोई इसमें बात? ठीक है, गुड। थर्ड स्टेटस जो 3 स्टेटसेस होते हैं, तो थर्ड वाला क्या है? आफ्टर ऑफ, यानी जिसको जर कहते हैं। जर स्टेटस होता है बेसिकली जो लिखा हुआ है ना, वही इसका मतलब है, यानी वो लफ्ज जो ऑफ के बाद आए। इसमें बेसिकली आपका पोजेशन शो होता है, मिल्कियत शो होती है। जैसे अभी इन्होंने एग्जांपल भी दिया हुआ है, एडवाइजर ऑफ द किंग, ऑफ द किंग। अब ये ऑफ के बाद जो वर्ड आए हुए वर्ड क्या है? द किंग। ये इसका स्टेटस जब आपसे पूछा जाएगा कि क्या होगा, तो आप कहेंगे इसका स्टेटस होगा जर। क्यों? क्योंकि ये ऑफ के बाद आया है। किसका एडवाइजर है? किंग का एडवाइजर है, यानी ओनरशिप शो हुई है इसके अंदर, मिल्कियत शो हुई है। सो जर का स्टेटस किसका होता है? वो लफ्ज जो ऑफ के बाद आएगा। ऑफ कोर्स ये हम अभी इंग्लिश में कर रहे हैं ना, जब हम अरबिक की तरफ आएंगे तो इंशाल्लाह ये आपको चीज उस वक्त फिर ज्यादा समझ आ जाएगी। व्हाई? बिकॉज यू विल बी क्लियर कि इंग्लिश में ये क्या है। और मैं बोल उर्दू में रही हूँ, तो अगर इंग्लिश उर्दू दोनों को मिला के इंशाल्लाह आपको समझ आ जाएगा, डोंट वरी अबाउट दैट। तो ऑफ के बाद जो वर्ड आता है इसमें और आप देख लें। अच्छा, this status is straightforward and easy to spot. There are some cases, however, in which the off is not clear and the sentence must be rearranged to make off easy to spot. यानी कि अब हर दफा ये तो नहीं होगा कि जैसे अब हम ये नहीं बोलते मग ऑफ माइन या बुक ऑफ माइन, हम यूजुअली क्या बोलते हैं? माई बुक, माई मग। तो जिसमें भी आपने, जब भी आपने कोई माई या कह लें कि हर या हिज या आवर, यानी ओनरशिप वाले कोई भी आपने वर्ड इस तरह के देखे, तो आपको पता चल जाएगा कि इसमें ऑफ है। बस मुझे थोड़ा सा रीअरेंज करके जरा कंफर्म करना है कि ऑफ के बाद क्या वर्ड आ रहा है। सो फॉर एग्जांपल अगर मैं बोलूं आपसे माई कार, माई कार में ओनरशिप शो हुई है कि कार किसकी है? मेरी है। अब मुझे ये देखना है कि ऑफ के बाद कौन सा वर्ड आ रहा है, तो इसको मैं थोड़ा सा रीअरेंज करूंगी जस्ट सो दैट आई कैन अंडरस्टैंड। तो माई कार की जगह मैं बोलूंगी कार ऑफ माइन, कार ऑफ माइन। अब ऑफ के बाद क्या वर्ड आया है? माइन। दैट मीन्स ये माइन का स्टेटस जो है ये अब होगा मजरूर, जर का स्टेटस होगा इसका। ठीक, इसमें यहाँ कोशिश करती हूँ कि अगर मैं खैर इन्होंने एग्जाम्पल शायद दिए भी होंगे यहाँ पर कोई। ओके, इसमें नहीं है। लेट मी जस्ट राइट एन एग्जाम्पल फॉर यू इंशाल्लाह। ओके, माय कार, और इसमें जब हमने ऑफ को ढूंढना है तो हम इसको किस तरह लिख सकते हैं? कार ऑफ माइन। ठीक, तो अब इसके बाद जो ये माइन आया है ऑफ के बाद, ये जर के स्टेटस में होगा। ठीक, माय कार में कार ऑफ माइन, इसमें आप और भी एग्जांपल इसमें आप ले सकते हैं। हर बुक, हर बुक। अब इसमें हमें बज़ाहिर ऑफ नजर नहीं आ रहा, लेकिन हम इसमें जब थोड़ा सा रीअरेंज करेंगे तो हम कह सकते हैं बुक ऑफ हर्स। तो यहाँ पर ये जो हर्स है ये आपका हो गया जर के स्टेटस में। अभी हम बिल्कुल अभी देखने लगे कि ये मतलब ये स्टेटसेस सारे रिप्रेजेंट किस तरह होते हैं, कैसे पहचानेंगे हम देख के। मगर अभी आपको ये पता होना चाहिए कि हर स्टेटस का रोल क्या है। पहला स्टेटस हमने देखा रफा वाला, उसका रोल क्या है कि वो सेंटेंस में डूअर होता है, वो एक्शन कुछ कर रहा होता है। दूसरा हमने देखा नसब, नसब क्या है? वो डिटेल होती है उस एक्शन से रिलेटेड। और तीसरा स्टेटस हम अब ये देख रहे हैं कि जिसमें कोई पोजेशन शो होता है। सो माई कार इज कार ऑफ माइन, इसमें माइन जो है वो जर के स्टेटस में होगा। हर बुक, बुक ऑफ हर्स, हर्स इज गोइंग टू बी इन द जर स्टेटस। ठीक, कोई कंफ्यूजन इसमें है ये जर वाले स्टेटस को जो हमने भी किया है? सबको सब मुझे बता दें, अगर जरा सा भी कोई आपको, इफ यू वांट मी टू रिपीट इट, मैं बिल्कुल रिपीट कर सकती हूँ। ओके, खामोशी समटाइम्स इज अ गुड थिंग, और कभी कभी क्या होता है कि खामोशी इसलिए होती है कि इंसान पूछना चाह नहीं रहा होता, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आई होप कि सबको समझ आ गई होगी। अच्छा, अब इसी तरह जर के स्टेटस को जो क्या कहते हैं, कहा किस तरह जाता है? जैसे एक वर्ड जो है वो जर के स्टेटस में है तो उसको हम क्या कहेंगे कि वो वर्ड जो है मजरूर है, मजरूर है।
ٹھیک. سو رفع کے اسٹیٹس میں اگر کسی ایک ورڈ میں آپ نے بولنا ہے تو اس کو کیا کہیں گے؟ مرفوع. نصب کے اسٹیٹس میں اگر کچھ ہے اسم تو اس کو ایک ورڈ میں کیا بولیں گے؟ منصوب. اور جر کے اسٹیٹس میں اگر کوئی اسم ہے تو اس کو ایک ورڈ میں کیسے بولیں گے؟ مجرور. سو مرفوع، منصوب اینڈ مجرور، یہ 3 اسٹیٹسز ہیں. ہر اسم ان میں سے کسی ایک کیٹیگری کو بلونگ کرے گا. اٹ ول ایدر بی، اچھا جس طرح میں نے بتایا بائی ڈیفالٹ ہر اسم کو مرفوع ہونا چاہیے. اب وہ مرفوع نہیں ہے تو یا تو وہ پھر کوئی ڈیٹیل ہوگا تو وہ منصوب ہو جائے گا، یا پھر وہ پوزیشن شو کر رہا ہوگا تو وہ مجرور ہو جائے گا. اینی آف دیز 3 اسٹیٹسز وہ اسم کو ہونا ضروری ہے. ابھی ایک انہوں نے جو یہ چھوٹا سا پیراگراف سا دیا ہوا ہے اس کو کر لیتے ہیں. پہلے میں ذرا یہ ایریز کر دوں. یہ کیسے نہیں ہو رہا؟ جی اوکے. سو اس کے لیے میں چاہوں گی کہ جو آپ لوگ ہیں اپنے ہینڈ ریز کریں اینڈ I'll take give you turns. سو آپ مجھے اس میں تھوڑا تھوڑا پارٹ، ہو سکتا ہے سب کی باری نہ آ سکے لیکن اپنے ہینڈ ضرور ریز کر دیں. The teacher entered the classroom. اس میں آپ نے ڈٹرمن کرنا ہے کہ رفع کیا ہے، نصب کہاں ہے اور جر کہاں پر ہے. So the teacher entered the classroom. صرف اس سینٹینس میں مجھے، جی عالیہ آپ بتائیے، اس میں مجھے بتائیں کہ ٹیچر کیا ہے، انٹرڈ کیا ہے اور کلاس روم کیا ہے. یہ سب اس کے لیبل کیا کر سکتے ہیں ہم ان کو؟ جی انٹرڈ تو وہ فیل ہو جائے گا، ایکشن جو ہو رہا ہے. اس کو لیٹ می جسٹ ہائی لائٹڈ ریڈ. سو ہم اس کو اس وقت کیونکہ اگنور کر رہے ہیں کیونکہ یہ فیل ہے اور ہم ابھی فیل کو نہیں کر رہے. ایک سیکنڈ صرف میں اس کو، تو اس کو ہم نے ریڈ کر دیا. ٹھیک ہے، آپ نے آئیڈینٹیفائی کر لیا کہ فیل کون ہے. ٹھیک ہے جی تو اس وجہ سے کیونکہ دا ٹیچر انٹر ہو رہی ہے تو دا ٹیچر جو ہے وہ مرفوع ہو جائے گا. مرفوع ہو یعنی کہ ٹیچر از دا ڈوئر. ٹھیک ہے دا گڈ. ڈوئر. جی بالکل. اور دا کلاس روم جو ہے وہ نصب دا ڈیٹیل ہو جائے گا. ڈیٹیل ہوگی کہ ٹیچر انٹر کہاں ہوئی ہے. دس از اے ڈیٹیل سو دس ول بی دا کلاس روم. گڈ، جزاک اللہ خیر. میں اس کو تھوڑا سا ذرا کلرز کو وہ کر رہی ہوں تاکہ ہمارے لیے پہچے. تو آئی ول میک رفع جو ہے ہم بلو کر لیں گے انشاءاللہ. اور ہم نصب کو یلو کر لیتے ہیں. یہ سب کچھ گڑبڑ ہو رہا ہے. ایک سیکنڈ، لیٹ می جسٹ کریکٹ اٹ فرسٹ. رفع ہم بلو کرتے ہیں. اوکے دیٹس اٹ. وہ میرا لیپ ٹاپ بھی تھوڑا مجھے تنگ کرنے لگتا ہے. اینی ویز یلو ہو گیا. اس کو ہم یلو کرتے ہیں. اگر یہ مجھے کرنے دے دیں. اوکے گڈ. اور جر کو ہم کر لیتے ہیں پنک کلر کا. Why are you doing this? ٹھیک. تو اب اس میں آپ نے جو مجھے بتایا اس میں جو مطلب جر کا تو ہمیں اس سینٹینس میں کوئی بھی نہیں ملا. ہمیں اس میں ملا ہے نصب اور ہمیں ملا ہے اس میں رفع. تو ہم پہلے رفع یعنی the doer is the teacher. تو ٹیچر کو ہم نے بلو کر دیا. and the detail is the classroom. سو اس کو ہم نے یلو کر دیا کیونکہ یہ نصب کی حالت میں ہوگا. اس کا اسٹیٹس منصوب ہوگا. ٹھیک. اوکے جی طیبہ. اب آئی ڈونٹ نو پہلے جس نے بھی ہاتھ اٹھایا تھا میرے سامنے اوپر نام آپ کا آیا. آپ بتائیے. his student was sleeping soundly. His student was sleeping soundly. اس میں اسٹوڈنٹ مرفوع ہوگا. اچھا آپ پہلے اسٹیپ وائز چلو نا. آپ پہلے آپ ایکشن اس میں ڈھونڈیے کہ ایکشن کیا ہے تاکہ اس کو ہم جی واز سلیپنگ اس میں ایکشن ہو جائے گا. اوکے اس کو ہم بالکل ہی ریڈ کر دیتے ہیں. سو دیٹ ناؤ وی آئیڈینٹیفائیڈ دا ایکشن. اب ہم نے اس کو یہ اوکے. اب آپ دیکھیں کہ یہ ایکشن کر کون رہا ہے. اسٹوڈنٹ کر رہا ہے تو اسٹوڈنٹ مرفوع ہو جائے گا. اوکے چلیں ٹھیک ہے. اور اسٹوڈنٹ آف ٹیچر ہے آف کے بعد آ رہا ہے تو ہز جو ہوگا وہ مجرور ہو جائے گا.
एक सेकंड, तो स्टूडेंट हो गया हमारा मरफू क्योंकि स्टूडेंट इज डूइंग द एक्शन ऑफ स्लीपिंग, ठीक है, गुड। अच्छा, हिज आपने कहा कि हिज स्टूडेंट, तो इसका मतलब है ये स्टूडेंट ऑफ हिज हो गया, तो इसको हम कौन सा ये कौन सा स्टेटस आपने बताया? ये मजरूर, मजरूर, गुड, मजरूर, मजरूर, गुड हो गया ये। एंड साउंडली जो है ये क्या होगा? मंसूब, मंसूब। एंड क्यों है ये मंसूब? क्योंकि ये डूअर भी नहीं है और ये बस एक्सप्लेन कर रहा है कि एक्शन हो रहा है, तो हाउ इज इट हाउ, दिस इज द हैपनिंग, डिटेल, ठीक है, ये डिटेल है, डिटेल। और डिटेल हमेशा जो है वो नसब की हालत में होती है। यस, गुड, गुड, दैट्स गुड जी। उस्मा आप बताइए नेक्स्ट वाला पार्ट। ही थ्रू जी। अ पेंसिल एंड द स्टूडेंट वोक अप सडनली। he threw a pencil, तो threw तो फेल हो गया, एक्शन हो गया। ठीक है, इसको हम हाईलाइट कर देते हैं रेड, सो दैट ओके जी, ये हो गया एक्शन। अब ये एक्शन कौन कर रहा है? he मरफू, ही इज मरफू, गुड। और pencil is डिटेल, मंसूब, गुड। पेंसिल जो है कि उसने यानी क्या फेंका, उसने पेंसिल Pencil. फेंकी, तो पेंसिल इज द डिटेल जी। एंड द स्टूडेंट woke up suddenly, तो woke up जो है वो हो गया आपका फेल, तो फेल हो गया, स्टूडेंट, द स्टूडेंट इज मरफू। इसको मैं थोड़ा रेड कर दूं, फेल, ये फेल है, दिस इज द फेल, ओके जी। स्टूडेंट जो है वो क्या हो गया आपका? मरफू हो मरफू। गया, या बिकॉज़ उठने का जो एक्शन है वो स्टूडेंट ने किया है, ओके जी। एंड और सडनली इज मंसूब, मंसूब। एंड व्हाई इज इट मंसूब? because it's not like it adds the detail. डिटेल, बस सिंपल डिटेल है इसलिए मंसूब है ये, Okay. ठीक है, जज़ाकल्लाह खैर। अच्छा जी, और जी इमराना आप बताएंगी। आप यहाँ तक मुझे बताइए, जो द स्टूडेंट्स मदर कॉल्ड द टीचर द नेक्स्ट डे, यहाँ तक बताइए। द स्टूडेंट्स मदर जो है वो होगा जर होगा, जर का अच्छा, स्टेटस होगा। दोनों का स्टेटस नहीं, आप मुझे एक एक करके बताओगे ना, स्टूडेंट का स्टेटस क्या है इसके अंदर? स्टूडेंट इज मरफू, ओके, स्टूडेंट, because ओके सॉरी, आप पहले नहीं, आप एक काम करें, आप पहले मुझे आइडेंटिफाई करके बताएं एक्शन क्या है इस पार्ट में, एक्शन क्या हो रहा है, काम क्या हुआ है? एक्शन इज कॉल्ड द टीचर, Called. कॉल इज एक्शन। ठीक है ना, तो इसको हम रेड कर देते हैं ताकि एक एक्शन हमें, अब जब एक्शन पता चल जाता है ना, अब हमने देखना क्या होता है कि उस एक्शन को कर कौन रहा है, वो हमारा Yes, अब बिल्कुल। वो है, तो कौन कर रहा है, कॉल किसने की? मदर ने की है, मदर ने मदर, की। द स्टूडेंट तो- मदर, या जी, तो मदर क्या? इज, हाँ, मदर वुड बी जर, मंसूब स्टेटस होगा, सॉरी जर का स्टेटस होगा। अच्छा, जर का क्यों होगा? जर किस वक्त होता है? मदर ऑफ स्टूडेंट है ना, मैं इस तरह, तो जी। मदर ऑफ स्टूडेंट इज शी मतलब शी इज द वन हु इज बीइंग आइडेंटिफाइड एज द चाइल्ड मदर, राइट, जी। हैविंग ओनरशिप ऑफ द चिल्ड्रन। बिल्कुल बिल्कुल ठीक है, So- लेकिन एक्शन कौन कर रहा है? एक्शन भी वो मदर कर रही है ना। या डेफिनेटली, तो वो मरफू हो जाएगा। मरफू हो गई, गुड गुड गुड। ओके, तो मैम फिर इट इज अ लिटिल कंफ्यूजिंग बिकॉज़ आई थॉट कि वो बिकॉज़ शी इज हैविंग अ स्टेटस ऑफ हैविंग एन ओनरशिप ऑफ अ चिल्ड्रन, जी, तो मैंने सोचा कि ये वो हो जाएगा, मजरूर। मजरूर हो जाएगा। अच्छा, नहीं वो देखिए, मैं आपको इसकी कंफ्यूजन इस तरह दूर होगी। आप देखो, जो हमने कहा ना, जैसे आप स्टूडेंट्स मदर को आपने बिल्कुल ठीक किया कि आपने कहा मदर ऑफ स्टूडेंट, व्हिच इज फाइन। या तो जी, जी। ऑफ के बाद वाला जो वर्ड होता है ना, इससे वो मजरूर होता है, उससे पहले वाले का तो कोई भी स्टेटस नहीं है, और हो सकता है ना, वो मजरूर नहीं होता, ऑफ सही है, के ठीक है। बाद वाला मजरूर होगा, तो मदर ऑफ द स्टूडेंट, तो अब ये जो द Okay. स्टूडेंट है ये मजरूर है, ठीक है, ठीक है ना। ओ- एंड okay, कॉलर, got क्योंकि it. मदर है, हमें पता है कि एक्शन तो मदर ने किया, तो शी हैज टू बी द सही, डूअर, सही, ठीक है, ठीक। तो वो मरफू हो गई, जी, और स्टूडेंट क्या होगा? मजरूर हो जाएंगे। स्टूडेंट मजरूर हो जाएगा। लेट मी जस्ट हाईलाइट इट, ओके, ये हमने print करना है, ओके। तो स्टूडेंट जो है वो आपका मजरूर हो गया, बिल्कुल। द टीचर द नेक्स्ट डे, The teacher the next day would be the detail, बिल्कुल ठीक। ये जो है that दोनों would be नसब हो जाएंगे, मंसूब हो जाएगा।
بالکل منسوب, تو ٹیچر بھی منسوب ہو گیا اور نیکسٹ ڈے بھی منسوب ہو گیا, بیکاز دس از جسٹ دا ڈیٹیل آف Detail. ایکشن جو کہ انہوں نے کیا تھا کالنگ کا. ٹھیک ہے, True, گڈ true. گڈ, جزاک اللہ خیر. Jazakallah. اور آپ اور کوئی بتانا چاہے گا؟ سائمہ, رضانہ جی, امینہ یا آمنہ, آپ کا جو بھی نام ہے, امینہ ہے یا آمنہ ہے, مجھے ذرا کلیئر کر دیں پلیز. ہیلو ہیلو جی, جی آمنہ ہے. آمنہ ہے, اوکے, جزاک اللہ خیر. سو آمنہ آپ بتانا چاہیں گی یا سائمہ آپ کوئی بھی اور بتانا چاہے گا جو لاسٹ پارٹ ہے, تو پلیز گو اہیڈ. یہ اینڈ کنفرنٹڈ him angrily کی بات کر رہی ہیں آپ؟ جی, اینڈ کنفرنٹڈ ہم اینگریلی. اچھا, اس میں جو ہے وہ کنفرنٹڈ him کنفرنٹڈ کیا ہے اس کے اندر, یہ بتائیں پہلے مجھے. ہاں یہ میں کنفرنٹڈ از مطلب کنفرنٹڈ جو ہے آپ کو لگتا ہے کہ یہ کنفرنٹ کرنا, یہ کسی کو مطلب ایک دم کسی کے سامنے جا کے بات کرنا, از اٹ این ایکشن اور از اٹ این اسم؟ کنفیوزنگ ہے. نہیں, دیٹس اوکے, دیٹس اوکے. کنفرنٹ کرنا ہوتا ہے بیسیکلی کسی کو نا, کہ جیسے آپ نے اب کسی سے کوئی بات جا کے پوچھنی, آپ سامنے آ کے کھڑے ہو گئے اس کے اور آپ پوچھ رہے ہو اس سے, تو از دیٹ این ایکشن اور این اسم؟ اچھا, مجھے یہ کنفرنٹ آئی تھنک سو ایکشن لگ رہا ہے. ایکشن, بالکل بالکل ٹھیک ہے, بالکل صحیح, یہ ایکشن ہی ہے. اچھا, اب کنفرنٹ والا تو ایکشن ہو گیا. اب یہ چونکہ پیچھے سے کنٹینیو ہوتا ہوا آ رہا ہے, تو ابھی اب مجھے بتا دیں کہ یہ جو ہم اینگریلی, یہ ڈیٹیل میں آئے گا یا ظاہری بات ہے پیچھے سے کنیکٹڈ ہے کہ اسٹوڈنٹ کی جو مدر تھی انہوں نے کال کیا ٹیچر کو نیکسٹ ڈے. اب ہم اینگریلی, ڈیٹیل ہے یہ. اینگریلی از ڈیٹیل, بالکل ٹھیک, اینگریلی از ڈیٹیل. اینڈ آپ اگلا بھی بے شک کنٹینیو کر کے آپ اگلا سینٹینس بھی The کمپلیٹ کر teacher lost his job. تو lost جو ہے وہ ایکشن ہے. ایکشن ہو گیا. لیٹ می میک اٹ ریڈ سو وی نو. لاسٹ جو ہے وہ ایکشن ہو گیا جی. اچھا, who lost the job? The teacher lost it. So مرفوع ہوگا وہ. Teacher is مرفوع, teacher is the doer. اور his job کیا his ہوگا؟ job یہ ہوگی ڈیٹیل. Okay. job his job کو آپ, اچھا آپ his job کو آپ جب دیکھو تو is there another way of saying it? یہ منصوب ہوگا I think so. It's a what did the teacher lose? The teacher lost his job. Job of his. Job of his. Oh, تو یہ وہ مجرور ہوگا پھر. تو مجرور is the his part. His part. کیونکہ یہ آف کے بعد میں اس کو کلر ذرا صحیح والا کر دوں. ایک سیکنڈ. his will be pink کیونکہ his after off آیا ہے. جاب کا کیا اسٹیٹس ہوگا؟ جاب آف ہز, یعنی the teacher lost job of his. جاب کا کیا ہے, جاب کا اسٹیٹس کیا ہوگا؟ اس میں ڈیٹیل میں ہوگا, یہ ڈیٹیل ہوگا کیونکہ what did the teacher lose? The teacher lost the job. ٹھیک ہے نا, ڈیٹیل. what, who, where, when, why, یہ جب بھی یہ والے کوشچنز آنسر ہوں گے نا, یہ ہمیشہ ڈیٹیل ہوگی. اوکے, ٹھیک ہے, صحیح, بالکل. تو گڈ, جزاک اللہ خیرن. سو یہ اب آپ لوگ کے سامنے یہ ہے ایک جو ہم نے ہائی لائٹ بھی کیا ہوا نا, تو آئی ہوپ اٹس کلیئر کہ پہلا اسٹیپ یہ ہے کہ آپ آئیڈینٹیفائی کریں گے اس سینٹینس میں ایکشن کیا ہے. جب ایکشن کو آئیڈینٹیفائی کر لیا فرسٹ, دین دا نیکسٹ اسٹیپ از who is the doer. اس ایکشن کو کر کون رہا ہے. اب جب وہ بھی آئیڈینٹیفائی ہو گیا تو اب اس ایکشن سے ریلیٹڈ ڈیٹیلز جو ہیں وہ ہم نے ڈھونڈنی ہے, اور وہ جو ڈیٹیلز ہوں گی وہ منسوب ہوں گی. سو doer will always be مرفوع, details will always be منسوب. ابھی وہ فردر ہم انشاءاللہ دیکھیں گے جب ہم اور ڈیٹیل میں سینٹنس اسٹرکچر میں جائیں گے نا, تو ڈیٹیلز کا اور بھی اسٹیٹس ہو سکتا ہے اور کس ریفرنس سے ہو سکتا ہے, وہ اور بہت ڈیپتھ میں وہ آگے جا کے. ابھی آپ کو صرف دماغ میں یہ رکھنا ہے کہ ڈیٹیلز جو ہیں جو میرے اس کوشچن کو آنسر کرتی ہیں, کیا, کون, کس طرح, یہ تمام چیزیں تو یہ ڈیٹیلز ہیں, یہ نصب ہوتی ہیں. کوئی ایکشن جو ہو رہا ہوتا ہے اس کو کرنے والا جو ہے وہ مرفوع ہوتا ہے, اور جس میں بھی کوئی اونرشپ یا ملکیت شو ہوتی ہے جس لفظ میں, تو وہ مجرور ہوتا ہے. ابھی جس طرح یہ تھوڑی سی بیچ میں کنفیوژن ہوئی تھی, اس کو دماغ میں آپ نے رکھنا ہے. جیسے اسٹوڈنٹ آف ہز,
या mother of his या book of his, ये ऑफ के बाद वाले का स्टेटस की हम बात कर रहे हैं कि वो मजरूर होता है. पहले वाले का तो कोई भी स्टेटस हो सकता है, वो मरफू भी हो सकता है, वो मंसूब भी हो सकता है, लेकिन हम बात कर रहे हैं ऑफ के बाद में जो इस्म आएगा उसका स्टेटस जो है वो जर का स्टेटस होगा, यानी वो मजरूर होगा. ठीक है, ये मुझे बताएं कोई इसमें कंफ्यूजन है तो आई कैन रिपीट अगेन एंड वी कैन गो ओवर इट अगेन. मुझे आप बता सकते हो प्लीज. जी इमराना, आपका हैंड रेज है, कोई क्वेश्चन है या ये पहले? मैम पहले का, सॉरी. पहले का, ओके ठीक है. सो आई होप कि इट इज क्लियर, सबके लिए क्लियर हो गया होगा. और अगर कोई क्वेश्चन है आप मुझे रोक के दोबारा भी पूछ सकते हो. दिस इज क्वाइट क्लियर कट इस वक्त. और अभी आप देखो, जब आपको ये इस लैंग्वेज में, इंग्लिश में या उर्दू में क्लियर हो जाएगी ना ये चीज, तो जब आप फिर अरबिक में उसको देखेंगे तो आपको और ज्यादा इजी लगेगा. कॉन्सेप्ट क्लियर होना बहुत जरूरी है कि एक बाय डिफॉल्ट, क्विक रिकैप अगेन कर रही हूँ, बाय डिफॉल्ट एक इस्म का स्टेटस मरफू होता है. डिटेल्स जो है वो हमेशा मंसूब होती हैं. मिल्कियत शो करने के, जो चीज मिल्कियत में आती है किसी के, वो चीज जो है वो इस्म जो है उसका स्टेटस हमेशा मजरूर होता है. ठीक है, 3 स्टेटसेस हैं. हर इस्म इनमें से किसी एक कैटेगरी को बिलोंग करता है. ठीक, इट विल ईदर बी मजरूर, इट विल ईदर बी मंसूब और मरफू. ये इसके अलावा कुछ और नहीं हो सकता. ठीक, अब ये जो नेक्स्ट टॉपिक आ रहा है ना, दिस इज रियली रियली इम्पोर्टेंट भी है, रियली इजी भी है. और बस इसमें मेरी पहले से ही मैं आपको बताऊं कि इसमें आपको कुछ चीजें मेमोराइज करनी होंगी. मेमोराइज नहीं करेंगे तो मुश्किल होगी, और मेमोराइज करना बहुत इजी है. ठीक, अब ये है कि स्टेटस को हम बताएंगे कैसे. ये तो आपको पता चल गया कि जी काम करने वाला मरफू होगा, डिटेल्स मंसूब होंगी, ओनरशिप वाला जर होगा. लेकिन ये हमें नजर किस तरह आते हैं, देख के कैसे पहचानूंगी मैं? लेट्स से कि मुझे किसी वर्ड का अरबिक में कुरान खोल रही हूँ, मुसहफ खोल रही हूँ, मुझे मीनिंग नहीं आता, मैं देख के अगर पहचानना चाहूँ कि इस वक्त की इस्म किस एराब के साथ है, किस हालत में, तो मैं कैसे पहचानूंगी? अब वो हम आगे देखने लगे इंशाल्लाह. In English, we were able to determine the status based on the meaning. हमें मीनिंग के हिसाब से पता चल गया. जैसे मैंने आपको उर्दू में भी एग्जांपल दी कि अहमद ने आमिर को मारा, में हमें पता है कि अहमद पहले आ रहा है और अहमद ने एक्शन किया है, और मारा जो है किसको मारा है? आमिर को मारा. बात क्लियर हो गई. In Arabic, however, status is determined by a marker. Marker means एक निशानी होती है, एक साइन होता है वर्ड के आखिर में. ठीक, इस्म के आखिर में निशानी होती है जो हमें बताती है कि इसका स्टेटस क्या है. ठीक, अब इसमें ये नहीं है कि चूंकि स्टेटस हमारे 3 हैं तो 3 ही निशानियां हैं बताने की. निशानियां ज्यादा होती हैं, और वो अभी हम देखते हैं कि निशानियां किस तरह ज्यादा हैं. और क्योंकि अब एक जो इस्म है, फॉर एग्जांपल मैं अगर बात करूं किताब की, अब किताब एक किताब है, ये किताब 2 किताबें भी हो सकती हैं, या 3 या 4 या 5 या बहुत सारी किताबें भी हो सकती हैं. तो अगर एक किताब होगी तो वो डिफरेंट तरीके से अपना स्टेटस शो करेगी, 2 किताबें होंगी वो अपना स्टेटस डिफरेंट तरीके से शो करेगी, और बहुत सारी किताबें होंगी तो वो अपना स्टेटस डिफरेंट तरीके से शो करेगी. इसलिए फिर ये इन्होंने भी जो लिखा हुआ है, और इसलिए आपके दिमाग में होना चाहिए, स्टेटस को शो करने वाले साइंस जो हैं वो 3 से ज्यादा हैं. स्टेटसेस 3 ही हैं. ठीक, यानी रफा को पहचानने के लिए आपको ये नहीं है कि बस एक ही तरीका है और उसी तरह पहचानेंगे, नहीं. देयर कैन बी मोर देन वन वे ऑफ रिकॉग्नाइजिंग कि इस वक्त ये इस्म मरफू है. ठीक, हमने एक चीज जो यहाँ पर मैंने ये हाईलाइट भी की हुई है कि हमने हमेशा स्टेटस को देखने के लिए एंड ऑफ द वर्ड देखना है, वर्ड की एंडिंग क्या हो रही है. दैट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, एंडिंग. और एंडिंग 2 तरह की होती है. एक एंडिंग है एंडिंग साउंड्स यानी आवाजें, और एक होती है एंडिंग कॉम्बिनेशन के 2 लेटर्स या 2 से ज्यादा लेटर्स मिल के कोई एक आवाज निकाल रहे हैं. उससे आपको पता चलेगा कि ये इस वक्त इसका स्टेटस क्या है. तो 2 तरह के तरीके क्या हैं स्टेटस को पहचानने के लिए. एक तो आखिर में जो आवाज आ रही है, और ये बेसिकली इन्होंने लिखा है ना वाउल्स, वाउल चेंज एट द एंड. सो वाउल्स किसको कहते हैं? अरबिक के जो वाउल्स है ना, आपने हो सकता है तजवीद में ऑलरेडी पढ़ा हो. ये वाउल्स जो अरबिक के हैं वो ये जो फतहा दम्मा कसरा जेर जबर पेश, ये शॉर्ट वाउल्स कहलाते हैं अरबिक में. जिस तरह इंग्लिश में ए ई आई ओ यू वाउल्स हैं, अरबिक में ये 3 वाउल्स हैं, फतहा दम्मा कसरा, जबर जेर और पेश. इनकी हरकत हमें बताएंगी. एक तो ये तरीका है, इससे हम पहचानेंगे कि इस वक्त ये
رفع ہے یا اس وقت یہ نصب ہے یا اس وقت یہ جر ہے. اس کے علاوہ پھر ایک اور طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آخر میں کچھ لیٹرز اس طرح کے آتے ہیں کہ ان کی وہ ساؤنڈ اس طرح کی بنتی ہیں, وہ ہمیں بتاتی ہے کہ یہ جو ہے اس وقت رفع ہے, نصب ہے یا جر ہے. ٹھیک, اس کو ہم انشاءاللہ اگزامپل کے ساتھ دیکھیں گے تو پھر آپ کو زیادہ. اب ایک یہ جو ورڈ مسلم ہے نا, یہ کیونکہ یہ بینہ میں یہ استاد نعمان نے بھی ہمیشہ اس ورڈ کو یوز کر کے بیسکلی چیزیں میمورائز کرائی ہیں, تو آپ کو اور ہمیں اتنی اس سے ہیلپ ملتی ہے. آپ یقین کرو کہ آپ کو بس جب آپ یہ چارٹ میمورائز کر لیں گے نا, اتنی چیزیں ایزی ہو جائیں گی. سو یہ اپنا آپ نے گول بنانا ہے اس کو میمورائز کرنے کا. اب ہم نے ورڈ لے لیا مسلم, بیسک ورڈ ہے مسلم. ٹھیک, اب anything beyond the last letter, in this case the meme, whether it is a haraka or letter, is part of the status marker. اب یہ جو میم, آخری میم آپ دیکھ رہے ہیں نا مسلم, ورڈ مسلم پہ جو آخری میم, not the first meme, مسلم لام کے بعد جو میم آ رہا ہے, یہ جو میم ہے اس کے اوپر اگر کوئی حرکت ہے تو وہ ہمیں بتائے گی کہ اس وقت سٹیٹس کیا ہے, یا اس کے بعد کچھ لیٹرز آئیں گے تو وہ ہمیں بتائیں گے. اس سے پہلے والے میم سین لام, ان سے ہمیں سٹیٹس نہیں پتا چلتا. میم سین لام will not tell us anything. یہ لاسٹ والا میم اور اس کے بعد آنے والے لیٹرز ہمیں بتائیں گے کہ اس وقت سٹیٹس کیا ہے. اچھا جی, اب رفع کو شو کرنے کے لیے, رفع یعنی مرفوع سٹیٹس کو شو کرنے کے لیے اگر کوئی سنگولر ورڈ ہے, یعنی سنگل ایک مسلمان کی بات ہو رہی ہے, تو مسلمون. آخر میں یہ تنوین آپ دیکھ رہے ہیں, دو پیش یا ان کو دمہ کہتے ہیں, جن کو آپ مجھے اگر سب ایک دفعہ کوئکلی بتا دیں, ایوری ون از فیملیئر ود دمہ فتح ان کسرہ, تو پھر میں یہی ورڈز یوز کروں گی, نہیں تو میں زیر زبر پیش یوز کر سکتی ہوں. جی آل آف یو. خیال سے زیر جی زبر پیش زیادہ آئی تھنک سو ہوگا کنوینئنٹ. اوکے, تو میں اس طرح کروں گی کہ میں فی الحال دونوں یوز کرتی رہوں گی تاکہ یو بیکم فیملیئر ود دیم, اینڈ دین اس کے بعد پھر ہم فتح دمہ کسرہ یوز کریں گے. ٹھیک ہے, سو رفع کا سٹیٹس شو کرنے کے لیے آخر میں اگر سنگل ورڈ ہے تو اس کے آخر میں تنوین ہوتی ہے جو دو پیش ہوتے ہیں, یعنی دو دماز, دو پیش. یہ آپ کو بتائے گا کہ یہ اس وقت رفع کے سٹیٹس میں. ان کی ساؤنڈ یاد رکھیں آپ, ان. مسلمون, یہ ان ہمیں بتائے گا کہ یہ رفع ہے. اچھا, یہی اگر دو مسلمان ہیں پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اچھا عربک میں ایک اور چیز ڈفرینٹ ہے کہ جیسے اردو اور انگلش میں ہم واحد جمع یا سنگولر پلورل کرتے ہیں, عربک میں 3 کیٹیگریز ہیں. واحد یعنی ایک کے لیے الگ ورڈ ہے, 2 کے لیے الگ ورڈ ہے, اور پھر 2 سے زیادہ کے لیے الگ ورڈ ہے. تو یہاں پر بھی اگر سنگل ہوگا رفع تو مسلمون. اب اگر یہی 2 مسلمانوں کی بات ہو رہی ہے تو مسلم, ابھی میم سین لام میم, یہ ایگزیکٹلی دا سیم. اس کے آگے ایڈ ہو گیا آنی. یہ آنی اگر آپ کو کسی بھی ورڈ کے آگے نظر آ رہا ہے, دیٹ مینس کہ یہ رفع کے سٹیٹس میں 2 لوگوں کی بات ہو رہی ہے. آنی, ان واز سنگولر, آنی واز 2. اسی میں آگے چلے جائیں تو اب اگر 2 سے زیادہ ہیں, 3 ہیں, 4 ہیں, 5 ہیں یا 50 ہیں, میم سین لام میم تک وہی رہا. اب اس کے بعد جو اینڈ میں ایڈ ہو گیا ہے اونا, سو مسلمونا. اب یہ اونا آپ کو جب بھی ملے گا کسی اسم کے بعد تو دیٹ مینس کہ پلورل کی بات ہو رہی ہے. ٹھیک, سو مسلمون, مسلمانی, مسلمونا, یہ آپ کو اس طرح یاد بھی کرنا ہے, اسی طرح رو میں جا کے. تو رفع میں کیا ہوگا, مسلمون, مسلمانی, مسلمونا. اب میں بول رہی ہوں, میں آپ لوگ کو تو نہیں سن سکتی, لیکن I want you to repeat after me. ہم 6 دفعہ اس کو بولیں گے, 6 دفعہ آپ لوگ بھی ساتھ ساتھ بولیں گے میرے پیچھے پیچھے. مسلمون, مسلمانی, مسلمونا. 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 اس کو آپ نے اسی طرح بول کے یاد کرنا ہے. ٹھیک ہے, اور یہ ابھی ہم نے کون سا سٹیٹس کیا, رفع کا سٹیٹس کیا ہے. اچھا, یہ بھی دماغ میں ساتھ میں رکھ لیں, انہوں نے یہاں پر لکھا ہوا نہیں ہے, لیٹ می جسٹ رائٹ اٹ ڈاؤن سو دیٹ آپ کو ریمائنڈ بھی ہو جائے گا کہ یہ اس وقت ہم ابھی جو یہ والا چارٹ ہے یہ میسکولن کا ہے. ٹھیک, میسکولن مذکر آدمیوں کی یا مذکر کی بات ہو رہی ہے اگر یہ اس کے لیے ہے.
मुस्लिमुन, मुस्लिमानी, मुस्लिमूना रफा में, ठीक। अच्छा जी, आगे आ जाए। अब हम देखेंगे नसब और जर। एक बहुत अच्छी चीज ये है कि नसब और जर में सिर्फ जो ये पहला कॉलम है ना, ये पहला कॉलम जो मुस्लिमन और मुस्लिमिन आप देख रहे हैं, ये डिफरेंट है दोनों में। बाकी उनके जो 2 वाला और बहुत सारा वाला जो प्लूरल वाला, वो एक ही है, एग्जैक्टली द सेम है, तो इसलिए ज्यादा याद नहीं करना होगा। अब नसब को दिखाने के लिए सिंगुलर में क्या है, मुस्लिमन, मुस्लिमन, दिस इज नसब। जब आप एंड में आप देख रहे हो मीम सीन लाम मीम, वही मीम के ऊपर अब हरकत क्या आ गई, 2 फतहा आ गए, यानी 2 जबर आ गए। जबर वाली आवाज अगर है तो दैट मीन्स कि ये नसब है। अगर 2 को शो करना है नसब के स्टेटस में तो क्या आएगा, मुस्लिमैनी। ये एंड में जो साउंड है ये आईनी, ये याद करना है, आईनी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आईनी, इसको याद करना है। मुस्लिमैनी ये 2 को शो करता है। अगर 2 से ज्यादा को शो करना है, अगेन एंड में हम देखेंगे मुस्लिमीना। अभी जल्दी में देख के कि दोनों में या और नून नजर आ रहा है, इसमें गलती नहीं करनी। प्लूरल वाला ईना है, 2 वाला आईनी है। सो सिंगुलर क्या था, मुस्लिमन, 2 के लिए था मुस्लिमैनी, और 2 से ज्यादा के लिए है मुस्लिमीना। अब इसको भी हम 6 दफा बोलेंगे, मेरे पीछे पीछे आपने रिपीट करना है। मुस्लिमन, मुस्लिमैनी, मुस्लिमीना, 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 मुस्लिमन, मुस्लिमैनी, मुस्लिमीना। ठीक, आई होप कि आप लोग रिपीट कर रहे होंगे। इसी तरह जर के स्टेटस में अब ये क्या हो जाएगा, मुस्लिमिन, 2 कसरा कह लें या 2 जेर, ये रिप्रेजेंट कर रहे हैं जर के स्टेटस को। मुस्लिमिन, आगे दोनों वही हैं, मुस्लिमैनी और मुस्लिमीना। ये हमें जब हम कुरान फिर पढ़ेंगे तब हमें देख के पहचानना होगा कि ओके इसके आगे पीछे क्या वर्ड आ रहे हैं, वो हमें बताएंगे कि ये जर है या नसब है, क्योंकि देखने में तो बज़ाहिर मुस्लिमैनी और मुस्लिमीना दोनों का एक ही जैसा है, तो हमें पता नहीं चल सकता। वो हमें फिर मीनिंग और उसका कॉन्टेक्स्ट बताएगा कि इस वक्त ये जर है या इस वक्त ये नसब है। सिंगुलर में कोई प्रॉब्लम नहीं, सिंगुलर में नसब वाला मुस्लिमन है, जर वाला मुस्लिमिन है। ठीक है, अब जर वाले को भी इंशाल्लाह 6 दफा रिपीट कर लेते हैं। मुस्लिमिन, मुस्लिमैनी, मुस्लिमीना, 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 मुस्लिमिन, मुस्लिमैनी, मुस्लिमीना। ठीक, तो ये आपने देखा कि ये मैस्कुलिन तीनों का रफा, नसब और जर का स्टेटस किस तरह हम ढूंढेंगे। कुरान में जब हम पढ़ रहे होंगे एंडिंग साउंड या एंडिंग कॉम्बिनेशन इसको कहा जाता है। साउंड क्या है, ये सिंगल में जो आ रही है उन अन इन, ये साउंड्स हैं। पेयर और प्लूरल में जो आ रहे हैं इनको कहते हैं कॉम्बिनेशन, क्योंकि ये सिर्फ जेर ज़बर पेश से मिलके नहीं बना हुआ, इसमें कुछ लेटर्स भी इन्वॉल्व हैं। तो इसको हम क्या कहते हैं, आनी ऊना या ऐनी ईना। ये आपको ये साउंड्स याद रखनी पड़ेंगी। तो अगर ये मुस्लिम चार्ट पूरा याद कर लेंगे तो इट विल बी रियली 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 इजी टू, जो आगे वाली मेमोराइजेशन होगी ना वो और ज्यादा इजी हो जाएगी। अच्छा, कोई क्वेश्चन सो फार? अगर है तो डेफिनेटली पूछ सकते हैं, if नहीं है तो दैट्स ओके। ओके, नो क्वेश्चन। ये मैस्कुलिन था, अब बस हम क्विकली एंड करेंगे क्लास, आगे फेमिनिन करके देन वी विल एंड आवर क्लास इंशाल्लाह, क्योंकि आज के लिए इतना ही काफी है। सो फेमिनिन में रफा को शो करने के लिए है सारा कुछ उस तरह ही, थोड़ा बहुत डिफरेंस तो खैर है, लेकिन आपको दोनों चार्ट्स जो है ना सेपरेटली याद करने पड़ेंगे। अच्छा, सिंगुलर में रफा को शो करने के लिए आगे है तो वही चीज के तनवीन दो पेश लगे हुए हैं, लेकिन मुस्लिम औरत का शो करने के लिए आगे ये जो गोल, इसको कहते हैं बहुत सारे नाम होते हैं, खैर गोल वाली ता कह लें, इसको ता मरबूता भी कहते हैं, यानी बंद ता, तो कुछ भी नाम, लेकिन ये डिफरेंस है, ये शो करता है आपको। एंड दिस इज ऑल्सो आपको ये एक बहुत क्लियर आप कह लो मार्कर है, एक क्लियर निशानी है
کہ یہ ورڈ جو ہے فیمنن ہے کیونکہ اس کے آخر میں یہ گول والی تا لگی ہوتی ہے. سو باقی سب کچھ وہی ہے, مسلم والا ورڈ وہی ہے, اینڈ میں تنوین جو ہے اس کے ساتھ گول تا آئی ہوئی ہے. تو یہ رفع کا اسٹیٹس ہے مسلماتن. اب اسی کے آگے آنی لگ جائے گا. سو مسلمہ تانی, تا تو آلریڈی موجود تھا, آنی جو ہے وہ 2 کو شو کرتا ہے, آنی جو ہے وہ 2 کو شو کرتا ہے. تو مسلمہ تانی, مسلمتن, اور پھر 2 کے لیے ہے مسلمہ تانی. اس کا پلورل ذرا ڈفرنٹ ہے, تو پلورل آپ کو یاد کرنا ہوگا کہ مسلماتن, اس کو تھوڑا 2 حرکہ لمبا کر کے بولنا ہے, مسلماتن. بعض دفعہ ہم کیا غلطی کرتے ہیں کہ سنگولر اور پلورل, لیٹس سے کہ کسی کے سامنے لکھا ہوا نہیں ہے, آپ کوئی بات کر رہے ہیں, تو بولنا صحیح از ویری امپورٹنٹ. بعض دفعہ لوگ کیا بولتے ہیں, یا تو سنگولر کو لمبا کر دیں گے یا جو پلورل ہے اس کو چھوٹا کر دیں گے. تو اب اس کو اگر مسلمتن کو, یہ سنگولر والے کو میں تھوڑا بھی لمبا کرتی ہوں مسلماتن, تو میں نے اس کو پلورل بنا دیا. یا پلورل والے مسلماتن کو میں مسلمتن بول دوں, میں نے سنگولر بنا دیا. دیٹ از وائی تجوید بھی ساتھ میں کتنی امپورٹنٹ ہے. سو سنگولر والا مسلمتن ہے, پلورل والا مسلماتن. مسلمتن, مسلمتانی, مسلماتن, مسلمتن, مسلمتانی, مسلماتن. اس کو بھی 6 دفعہ جلدی سے کر لیتے ہیں. مسلمتن, مسلمتانی, مسلماتن, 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 مسلمتن, مسلمتانی, مسلماتن. اچھا نصب میں کیا ہے, اگین ہے تو وہی چیز سنگولر میں کہ 2 زبر آ جائیں گے, مگر اس میں کیونکہ یہ فیمنن ہے تو تا مربوطہ بھی ہے, گول والی تا. مسلمتن, مسلمتن از سنگولر. آگے مسلمتینی, جس طرح یہ اوپر آپ دیکھ رہے ہو میسکلن والے میں مسلمینی تھا, اینی, اس میں بھی اینی ہی ہے, لیکن چونکہ اس میں آلریڈی تا موجود تھا تو وہ تینی بن گیا. مسلمہ تینی, آخر میں اینی ایڈ کر دیا, مسلمہ تینی. اور پلورل کیا ہے, مسلماتن, مسلماتن. صرف سنگولر میں ڈفرنس ہوگا نصب اور جر میں, پلورل اور 2 والا جو ہے ایک ہی جیسا ایگزیکٹلی. تو اس کو بھی ہم کر لیتے ہیں نصب والے کو, مسلمتن, مسلمتینی, مسلماتن, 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 مسلمتن, مسلمتینی, مسلماتن. اور جر میں سنگولر والا ہے مسلماتن, اس کے نیچے 2 زیر یا 2 کسرہ جن کو کہتے ہیں لگے ہوں گے. صرف یہی ڈفرنس ہے, باقی بالکل یہ نصب کی طرح ہی دیکھنے میں لگتا ہے. اس کی بھی پریکٹس کر لیتے ہیں, 6 دفعہ کہتے ہیں انشاءاللہ. مسلماتن, مسلمتینی, مسلماتن, مسلماتن, مسلمتینی, مسلماتن, مسلماتن, مسلمتینی, مسلماتن, مسلماتن, مسلمتینی, مسلماتن, مسلماتن, مسلمتینی، مسلماتن، مسلمتن، مسلمتینی، مسلماتن. ٹھیک, اب یہ آپ کا کام ہے تھرسڈے تک تو کم از کم آپ کو یہ ضرور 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 یاد ہو جانا چاہیے. ہم آگے ابھی اس کو کنٹینیو کریں گے, نیکسٹ کلاس میں بھی اس کو تھوڑا اور ڈیٹیل میں دیکھیں گے, آپ کو اور سمجھ آ جائے گی. ابھی فی الحال جو میں آپ کو ہوم ورک دے رہی ہوں یہ کہ آپ کو یہ دونوں چارٹس یاد کر لیں, بس اس کو میمورائز کر لیں, اینڈ بول بول کے جتنا ہم میمورائز ایزیلی کر سکتے ہیں. اور ساتھ میں تو یہ کرتی تھی کہ میں ساتھ ساتھ ہی چارٹس ہاتھ سے بناتی تھی خود لکھ لکھ کے, تو جب آپ جس کو لکھ بھی لو اور اس کو بول بھی رہے ہو, یعنی کہ آپ سن اور دیکھ دونوں رہے ہو, تو وہ آپ کے دماغ میں زیادہ رہ جاتا ہے. تو میک شور کہ یو آر میمورائزنگ اٹ, میک شور کہ آپ اس کو ضرور ضرور یاد کر لیں. اور یہ پہلا والا کالم سنگل کا ہوتا ہے, دوسرا کالم 2 لوگوں کا, اور تیسرا جو ہے وہ 2 سے زیادہ, یہ 3 بھی ہو سکتے ہیں, 4 بھی ہو سکتے ہیں, واٹ ایور. ٹھیک, تو انشاءاللہ اس کو ہم یہیں پر کلاس کو آج اینڈ کر لیں گے. آئی نو ٹائم ہمارے پاس تھوڑا اور ہے, لیکن میں چاہ ہی رہی تھی کہ کوئی کوشچن کسی کا ہے تو اس کو ہم دیکھ لیتے ہیں. تھوڑا سا اگر کوئی کہیں پر بھی کوئی یعنی آپ کو کنفیوژن لگ رہی ہے یا پرابلم لگ رہی ہے تو وی کین ڈو اٹ اگین. انہوں نے اس کو سیپریٹلی بھی دیا ہوا ہے.
which is very easy to understand. اچھا اس میں ایک چیز میں آپ کو بتانا چاہ رہی ہوں. آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو تنوین کے ساتھ ہے پہلا کالم, ٹھیک, 2 زبر ہیں, 2 زیر ہیں, 2 پیش ہیں. یہ تنوین کے بغیر بھی ہو سکتا ہے, میننگ ایک زبر بھی ہو سکتا ہے, ایک زیر بھی ہو سکتا ہے, ایک پیش بھی ہو سکتا ہے, سٹیٹس پھر بھی وہی رہے گا. یعنی اگر یہ مسلمن جو ہے یہ اس کی جگہ مسلمہ ہو جائے, یعنی کہ ایک سنگل زبر ہو جائے, تب بھی سٹیٹس نصبی رہے گا. مسلمین کی جگہ اگر یہ مسلمی ہو جائے یعنی ایک زیر رہ جائے, سٹیٹس تب بھی جرحی ہوگا. یعنی تنوین ہو یا تنوین نہ ہو, ساؤنڈ یہ ہونی چاہیے, او آ ای والی یا ان والی, یہ ساؤنڈ ہونی ضروری ہے, چاہے وہ 2 ہیں یا 1 ہے, ڈزنٹ میٹر. ٹھیک ہے, یہ چیز کلیئر ہے. اور یہ آپ جو دیکھ رہے ہیں نا یہاں پر یہ الف لگا ہوا ہے اینڈ میں, یہ الف صرف ایک طریقہ ہے 2 زبر جو ہے نا اس طرح لکھنے کا. جب بھی آپ نے تنوین اس طرح لکھنی ہے تو آپ کو یہاں الف لگانا ہوتا ہے. دس از جسٹ the way of writing. اس الف کا اور کوئی رول نہیں ہے, اور یہ صرف زبر والے میں ہی آپ کو نظر آئے گا. ٹھیک, اس کو کوئی یعنی تنوین جو ہے نا اس کو بیٹھنے کے لیے کوئی جگہ چاہیے ہوتی ہے, تو جو جگہ اب میم پہ اس کو مطلب یعنی الف چاہیے ہوتا ہے یا گولتا چاہیے ہوتی ہے, اس کو اگر جب تک یہ نہیں ملتی تو وہ تنوین بیٹھ نہیں سکتی. ٹھیک, اس کو یعنی آپ کو حمزہ بھی مل جائے, یا تو تنوین حمزہ کے اوپر ہوگی یا الف کے اوپر ہوگی یا تا گول والی تا کے اوپر ہوگی. ان میں سے کوئی ایک چیز اس کو چاہیے ہوتی ہے اس تنوین کو اس پہ بیٹھنے کے لیے. یہ جو زبر والی تنوین کی بات کر رہی ہوں, فتح والی, اور کسی کی بات نہیں کر رہی, صرف جو یہ فتح والی ہے. یہ آپ کو جہاں جہاں اس طرح نظر آئے گا نا الف, تو آپ کو دماغ میں رکھنا ہے کہ اس الف کا اور کوئی کام نہیں ہے, صرف جس طرح ایک سیٹ فار دیٹ تنوین. کیونکہ جب بھی فتح والی تنوین ہوتی ہے تو اس کو ایک سیٹ چاہیے ہوتی ہے, مطلب 3 سیٹوں میں سے ایک سیٹ, یعنی کہ حمزہ, الف یا گول والی تا. تو اس لیے آپ دیکھیں کہ یہ جو یہ والی ہے فیمنن والا نصب کا ہے, اس میں تا مربوطہ آلریڈی ہے, تو کوئی الف شلف کی ضرورت نہیں پڑی, تنوین اسی کے اوپر لکھ دی گئی. ٹھیک, تو اس لیے اس کو میں نے کہا تھوڑا سا یہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں انشاءاللہ. جی کوئی کوشچن آپ کا ہے تو پلیز گو اہیڈ اینڈ یو کین آلویز آسک. میں اس کے بعد ورنہ پھر ہم کلاس کو انشاءاللہ اینڈ کریں گے. اور میں جس طرح اپنے وہ دوسرے اسٹوڈنٹس کو میں کہتی ہوتی ہوں کہ جب زیادہ خاموشی ہو جائے نا, دیٹ مینس کہ یا تو سمجھ نہیں آیا ہے یا آئی ڈونٹ نو کہ کیا ہے, وہ ٹیچر کو پتہ بھی نہیں چلتا نا, کیونکہ مسئلہ ہے کہ ہم لوگ ابھی آمنے سامنے نہیں بیٹھے ہوئے, تو اس لیے آئی کینٹ سی یو, تو مجھے کچھ ایکسپریشن سے ہی پتہ نہیں چلا, تو اس لیے آپ لوگ بول دو گے تو مجھے پتہ چل جائے گا. میم آل گڈ اپیرنٹلی, ہوپ فلی انشاءاللہ تعالی تھرسڈے تک ہم یاد کر لیں گے انشاءاللہ. جزاک اللہ خیر. وہی آکی. سو اگر کسی کا کوئی اور کوشچن نہیں تو انشاءاللہ یا کامنٹ, تو پھر ہم اس کو اینڈ کریں گے کلاس کو انشاءاللہ یہاں پر. And Thursday کو again 10 o'clock, and I would again request please be punctual. سب لوگ 10 بجے بس پہنچ جائیں انشاءاللہ. ٹھیک ہے, کیونکہ ایک منٹ I will be here انشاءاللہ on time. So مجھے ہوتا ہے کہ ایک منٹ جو ہے نا ہم اس کو یوٹیلائز کر لیں اور ٹائم پہ وقت پہ کلاس شروع ہو جائے انشاءاللہ, اور ٹائم پہ اینڈ ہو جائے. چونکہ ابھی میں آگے وہ ڈیٹیل پہ زیادہ ہو جانی تھی اور ہماری کلاس کا ٹائم کم تھا, اس لیے میں 11 بجے سے پہلے آج میں نے ختم کر دی ہے. لیکن انشاءاللہ ہم پوری کوشش کریں گے کہ 11 بجے تک پوری کلاس ہماری ہوا کرے انشاءاللہ. سو سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. الصلاۃ والسلام علی رسول اللہ, الحمد للہ رب العالمین. سو جزاک اللہ خیرا, سب کو اللہ تعالیٰ